باب الغسل غسل کے مسائل. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا جلس بین شعبها الاربع ثم جہدها فقد وجب الغسل. متفق علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میاں بیوی سے جسمانی تعلق قائم کرے تو اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. عورت یا مرد کو احتلام ہو تو غسل واجب ہو جاتا ہے. ان قتادت ان انس بن مالک حدثهم ان ام سلیم حدثته انها سألت نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رأت ذلك المرأة فلتغتسل. فقالت ام سلمہ واستحییت من ذلك. قالت وهل يكون هذا؟ فقال نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعم فمن اين يكون الشبه؟ انما الرجل غلیظ ابيض وماء المرأة رقیق اصفر فمن ایهما علا او سبق يكون منه الشبه. رواہ مسلم. قتادہ سے روایت ہے کہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے حدیث بیان کی کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اگر عورت خواب میں دیکھے وہ جو مرد دیکھتا ہے. آپ نے فرمایا جب عورت ایسا دیکھے تو غسل کرے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ مجھے شرم آئی. میں نے کہا ایسا کیا ہوتا ہے؟ یعنی عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک ایسا ہوتا ہے، ورنہ بچہ عورت کے مشابہ کیوں کر ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا مرد کا نطفہ سفید اور گاڑھا ہوتا ہے، جبکہ عورت کا نطفہ پتلا اور زرد ہوتا ہے. دونوں میں سے جو بھی غالب آ جائے بچہ اسی کے مشابہ پیدا ہوتا ہے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. منی خارج ہونے پر غسل واجب ہو جاتا ہے. غسل جنابت میں پہلے دونوں ہاتھ دھونے چاہیے، پھر طہارت حاصل کر کے وضو کرنا چاہیے. عن عائشہ رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اغتسل من الجنابت بدأ فغسل يديه قبل ان يدخل يده في الاناء ثم توضأ مثل وضوئه للصلاة. رواہ مسلم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر نماز کی طرح وضو کرتے، پھر غسل فرماتے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. غسل جنابت کا مسنون طریقہ یہ ہے. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اغتسل من الجنابت يبدأ ويغسل يديه ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه ثم يتوضأ وضوءه للصلاة ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر حتى إذا رأى أن قد استبرأ ثم حفن على رأسه ثلاث حفنات ثم أفاض على سائر جسده ثم غسل رجليه. متفق علیہ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غسل جنابت فرماتے تو پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوتے، پھر دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈال کر استنجا کرتے. یعنی استنجا کے لیے بائیں ہاتھ استعمال کرنا چاہیے جبکہ پانی دائیں ہاتھ سے ڈالنا چاہیے، پھر نماز کی طرح کا وضو کرتے. اس کے بعد ہاتھوں کی انگلیوں سے سر کے بالوں کی جڑوں کو پانی سے تر کرتے، یعنی پورے سر کی سکن اور بالوں کی جڑیں اچھی طرح ویٹ ہونی چاہیے، دھلنی چاہیے. تین لب پانی سر میں ڈالتے، یعنی 3 times ایٹ لیسٹ سر پہ پانی پور کرتے، اور پھر سارے بدن پر پانی بہا دیتے. آخر میں پھر پاؤں دھوتے. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. پاؤں دھونے کی حکمت کیا ہے؟ اس لیے کہ کچی زمین ہوتی تھی اور نہاتے وقت پانی جب زمین پہ پڑتا تو چھینٹے دوبارہ پاؤں پنڈلیوں تک آ جاتے، تو اس سے آخر میں پھر پاؤں دھو لیتے اور مکمل طور پر پاک ہو جاتے. تو ترتیب کیا ہوئی؟ پہلے دونوں ہاتھ دھونا. ہاتھ کیوں دھونے کی ضرورت؟ اس لیے کہ ہاتھ اگر کسی بھی ناپاک چیز کو لگے ہیں تو ہاتھ صاف کر لیے جائیں، اور صاف کرتے وقت برتن کے اندر ہاتھ ڈال کے ہاتھ نہیں دھوئے جائیں گے بلکہ برتن کو انڈیل کر اس سے پانی لے کر ہاتھ دھوئے جائیں گے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اس دور میں ضروری نہیں تھا کہ ہر ایک کے پاس مگ اور پراپر نہانے کا سامان یا شاور ہو، اس لیے عموماً مٹی کے برتنوں میں کھلے یا حوض یا گھڑے کی طرح کے برتنوں میں پانی ہوتا تھا. آج بھی بہت سے دیہات اور گاؤں میں، پسماندہ علاقوں میں،
پانی رکھنے کا یہی انتظام ہوتا ہے، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا آسان اور فطری طریقہ بتایا کہ جو ہر ایک کی ریچ میں ہو، ہر ایک کے بس میں ہو۔ ہاتھ دھونے کے بعد استنجا، اور استنجا کرنے کے بعد پورا وضو، وضو کرنے کے بعد سر کے اوپر اچھی طرح پانی بہانا، اس طرح کے بالوں کی جڑیں تر ہو جائیں۔ کوئی اگر چیز ایسی لگی بھی ہو کہ جس سے سکن تک پانی نہیں پہنچتا، تو اس چیز کو کھرچنا اور صاف کرنا ضروری ہے۔ مثلا اگر چنگم لگ گئی ہے کہیں، یا کوئی اور پینٹ لگ گیا ہے، تو سکن سے اس کا ہٹانا ضروری ہے تاکہ سکن تک پانی پہنچے۔ اس کے بعد پورے جسم پہ پانی بہا لیا، اور پھر آخر میں پاؤں دھو لیے۔ لیکن اگر واش روم ایسا ہے کہ جس میں چھینٹے پلٹنے کا ڈر نہیں، ویسے جیسا بھی ہو کچھ نہ کچھ چھینٹے تو پلٹ ہی آتے ہیں، تو اس لیے اگر پاؤں بعد میں دھو لیے جائیں تو انسان کو مکمل طور پر پاکی کا احساس ہو جاتا ہے۔ غسل جنابت میں پانی سر کے بالوں کی جڑوں تک پہنچنا چاہیے۔ ان ثوبان رضی اللہ عنہ انہ مستفت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن ذلک فقال اما الرجل فلینشر رأسہ فلیغسلہ حتی یبلغ اصول الشعر واما المرأة فلا علیہا ان لا تنقضہ لتغرف علی رأسها ثلاث غرفات بکفها رواہ ابو داود۔ حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے غسل جنابت کے بارے میں سوال کیا، تو آپ نے فرمایا کہ مرد اپنے سر کے بال کھولے اور انہیں دھوئے حتیٰ کہ پانی بالوں کی جڑوں تک پہنچ جائے۔ اور عورت کے لیے بالوں کو کھولنا ضروری نہیں، یعنی چٹیا وغیرہ ساری کھولنے کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ اپنی دونوں ہتھیلیوں سے تین لپ پانی اپنے سر میں ڈال لے، پھر غسل مکمل کر لے۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سارے بال دھونا ضروری نہیں، بلکہ سر کی سکن اور جڑیں بھگونا ضروری ہے، اور اس میں کوئی ایک بال برابر جگہ بھی خشک نہیں رہنی چاہیے۔ جہاں لمبے بالوں کا تعلق ہے یا لمبی چوٹی کا تعلق ہے، تو وہ ایک طرف کو کر کے، یا یہ ہے کہ اگر پیچھے ہیں تو سر آگے کو کر کے دونوں ہاتھوں کو ملا کے، اس کو لپ بولتے ہیں، تو دونوں ہاتھوں کو ملا کے پانی اٹھا کے اچھی طرح اس سے سر کو مل لیا جائے۔ نیل پالش یا کوئی دوسری ایسی چیز جو جسم تک پانی نہ پہنچنے دے، اسے دور کیے بغیر غسل مکمل نہیں ہوتا، یعنی پاکی حاصل نہیں ہوتی۔ غسل جنابت کے لیے پانی میسر نہ ہو تو غسل کی نیت سے کیا ہوا تیمم ہی کافی ہے۔ ان عمران ابن حسین رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم فقال يا فلان ما منعك ان تصلي في القوم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اصابتني جنابة ولا ماء قال عليك بالسعيد فانه يكفيك رواه البخاري۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا جو الگ بیٹھا تھا اور لوگوں کے ساتھ نماز نہیں پڑھی تھی۔ آپ نے فرمایا اے فلاں آدمی، تو نے لوگوں کے ساتھ نماز کیوں نہیں پڑھی؟ اس نے عرض کیا میں جنبی ہوں اور پانی بھی میسر نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پاک مٹی سے تیمم کر لو، وہی غسل جنابت اور وضو کے لیے کافی ہے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا۔ اسی طرح بسا اوقات پیریڈز میں جب نہانا واجب ہوتا ہے پاک ہونے کے بعد، اور انسان بخار کی شدید کیفیت میں مثلا نہا نہیں سکتا، یا کسی اور ایسی تکلیف یا بیماری میں ہے، تو اس میں بھی صرف تیمم کافی ہے، اور وہ تیمم دو دفعہ کرنے کی ضرورت نہیں، ایک ہی تیمم غسل اور وضو دونوں کے قائم مقام ہو جائے گا۔ حیض ختم ہونے کے بعد غسل کرنا واجب ہے۔ یعنی اب کون کون سی چیزیں غسل کو واجب کر رہی ہیں، ان سب کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے۔ عن عائشة رضی اللہ عنہا ان فاطمۃ بنت ابی حبیش کانت تستحاد فسألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال ذلك عرق وليست بالحيزة فإذا أقبلت الحيزة فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي رواه البخاري۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضرت فاطمہ بنت ابی حبیش رضی اللہ عنہا کو استحاضہ کی شکایت تھی۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ پوچھا تو آپ نے فرمایا یہ ایک رگ کا خون ہے، حیض کا نہیں۔ جب حیض شروع ہو تو نماز چھوڑ دو، جب ختم ہو جائے تو غسل کر کے نماز شروع کر دو۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو استحاضہ کا جو سورس ہے وہ حیض کے سورس سے مختلف ہے۔ استحاضہ ایسی جیسے جسم کے کسی بھی اور حصے سے خون نکلنا۔ استحاضہ کی مریض خاتون کو حسب عادت حیض کے ایام شمار کر کے غسل کرنا چاہیے۔ عن عائشة رضی اللہ عنہا زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت ان ام حبیبت رضی اللہ عنہا بنت جحش
التي كانت تحت عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه شكت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم الدم فقال لها امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي فكانت تغتسل عند كل صلاه رواه مسلم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی بیوی حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور استحاضہ کی شکایت کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسب عادت ایام حیض میں نماز نہ پڑھو، پھر ایام حیض ختم ہونے پر غسل کر لو. چنانچہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہا ہر نماز کے لیے غسل کیا کرتی تھیں. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. نماز سے مراد جب دوبارہ حیض سے پاک ہو کر نماز شروع ہونے کا وقت ہوتا تھا اس کے لیے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر نماز کے ٹائم پہ غسل کرتی تھی. غسل حیض کا طریقہ یہ ہے. عن عائشة رضی اللہ عنہا ان اسماء سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن غسل المحیض فقال تأخذ احدا کن ماءها وسدرتها فتطهر فتحسن الطهور ثم تصب على رأسها فتدلكه دلكا شديدا حتى يبلغ شؤون رأسها ثم تصب عليه الماء ثم تأخذ فرصة ممسكة فتطهر بها فقالت أسماء وكيف أتطهر فقال سبحان الله تطهرين بها فقالت عائشة رضي الله عنها كأنها تخفي ذلك تتبعين أثر الدم وسألته عن غسل الجنابة فقال تأخذ ماء فتطهر فتحسن الطهور أو تبلغ الطهور ثم تصب على رأسها فتدلكه حتى تبلغ شؤون رأسها ثم تفيد عليه الماء فقالت عائشة نعم النساء نساء الأنصار لم يكن يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين رواه مسلم. حضرت عائشة رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے غسل حیض کے بارے میں سوال کیا کہ کیسے نہانا چاہیے اس کے بعد. تو آپ نے فرمایا پہلے پانی میں بیری کے پتے ڈال کر اچھی طرح حیض کے خون سے پاکی حاصل کر لو. یہ بیری کے پتوں کی ضرورت اس لیے کہ اس دور میں صابن کی ایسی صورت اور قسمیں موجود نہ تھی. مراد جس سے یہ کہ اچھی طرح صفائی حاصل کرنے کے لیے کہ سب میل کچیل دور ہو جائے اس پانی سے نہاؤ. اب دیکھیے کہ مردے کو نہلانے کے لیے بھی بیری کے پتے ڈال کر پانی کو بوائل کیا جاتا ہے اور اس سے نہلایا جاتا ہے. اور اس میں بھی ایک اب تو صابن استعمال کر لیا جاتا ہے لیکن دیہاتوں وغیرہ میں اب بھی لوگ اسی پانی سے نہلاتے ہیں. تو ایک طرح سے جراثیم کش محلول بن جاتا ہے اور ہر قسم کی نجاست کو جسم سے دھو ڈالتا ہے. اب یوں سمجھے کہ لیکوڈ سوپ کی پھر سر پہ پانی ڈالو. یہ مراد اس سے یہ ہے کہ جہاں جہاں نجاست ہے اچھی طرح جسم کو مل کے دھو لو، پھر سر پہ پانی ڈالو اور خوب اچھی طرح ملو تاکہ پانی بالوں کی جڑوں تک پہنچ جائے. پھر سارے بدن پر پانی بہاؤ. پھر خوشبو لگی ہوئی روئی کا پھاہا لے کر اس سے پاکی حاصل کرو. یعنی جسم سے ساری سمیل دور کرنے کے لیے کیا کرو، روئی کو خوشبو لگا کر اسے جسم پر لگاؤ تاکہ خون کی ساری نجاست کا اثر اور سمیل اور گندگی دور ہو جائے. آج کے دور میں بھی اگر ایسا کیا جائے تو بہت اچھا ہے، لیکن صابن وغیرہ بھی خوشبودار جو ہوتا ہے اس سے یہ کام لیا جا سکتا. اس سے آپ اندازہ لگائیں نا کہ اسلام پاکیزگی، طہارت، صفائی، ستھرائی اور خصوصاً ایک عورت سے اچھی سمیل آنے کی طرف کتنا متوجہ کرتا ہے. بہت سے ازدواجی زندگیوں میں جھگڑے محض اس لیے ہوتے ہیں کہ عورتیں اپنی کیئر نہیں کرتی، اور خصوصاً جو نجاست سامنے نظر نہیں آتی اس کے بارے میں بہت کیئر لیس ہوتی. تو یہ چیز درست نہیں. اس لیے آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگرچہ مسئلے میں کتنی حیا ہے لیکن اس کے باوجود اچھی طرح کھول کے بات سمجھائی تاکہ کوئی بھی ابہام نہ رہے. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا روئی کے پاہے سے پاکی کس طرح، یعنی کاٹن بڈ سے کس طرح؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ پاکی حاصل کرو. یعنی اب آپ اس سے زیادہ اور کیا ڈیٹیل بتاتے. یعنی اٹس انڈرسٹوڈ کہ روئی کے اوپر خوشبو لگا کے جسم کے اس حصے پہ لگاؤ کہ جہاں نجاست کے اثرات رہے ہیں تاکہ وہ سب کچھ دور ہو جائے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے آہستہ سے بتایا کہ حیض کی جگہ پر لگاؤ. پھر حضرت اسماء نے غسل جنابت کا سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے پانی سے اچھی طرح استنجا کرو، پھر سر پر اچھی طرح پانی ڈال کر ملنا چاہیے تاکہ پانی بالوں کی جڑوں تک پہنچ جائے، پھر پورے بدن پر پانی ڈالو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ انصار کی عورتیں بھی کیا خوب عورتیں ہیں کہ دین کی باتیں پوچھنے میں شرم محسوس نہیں کرتی. اسے مسلم نے روایت کیا. عورت کے سر کے بالوں کی جڑوں میں چوٹی کھولے بغیر پانی پہنچ سکے تو چوٹی کھولنا ضروری نہیں، لیکن اگر نہ پہنچ سکے تو کھولنا ضروری ہے. کیونکہ بعض ممالک میں خواتین کے بال مثلا افریقن کنٹریز میں آپ نے دیکھا ہوگا اتنے تھک ہوتے ہیں کہ آسانی سے انگلی ان میں سے نہیں گزرتی،
اور بعض چوٹیاں اس طرح جیسے ہمارے ہاں فرنٹیر کے علاقے میں اتنی باریک باریک بالوں سے بنائی بھی ہوتی ہیں اور ان کو آپس میں پھر ان کے ڈیزائن بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور بعض اوقات وہ اس طرح چپکا بھی دی جاتی ہیں کہ جس سے سکن تک پانی ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا، تو ایسی صورت میں پھر ان مینڈیوں کو کھول دینا چاہیے. ان ام سلمہ رضی اللہ عنہا قالت قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امرأة اشد ضفر رأسی فانقضه لغسل الجنابہ، قال لا انما يكفيك ان تحصي على رأسك ثلاث حصيات ثم تفيدين عليك الماء فتطهرين، رواه مسلم. ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے سر پر چوٹی باندھتی ہوں، کیا غسل جنابت کے لیے کھول دیا کروں؟ آپ نے فرمایا نہیں، سر پر تین لب پانی ڈال لینا کافی ہے اور اس کے بعد سارے بدن پر پانی بہا کر پاک ہو سکتی ہو. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. ان عائشة رضی اللہ عنہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لها وکانت حائضا انقضی شعرک واغتسلی، رواہ ابن ماجہ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب وہ غسل حیض کرنے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بال کھول لو اور غسل کرو. اسے ابن ماجہ نے روایت کی. ینگ تھی، ان کے بال ہو سکتا بہت تھک ہوں. حضرت ام سلمہ ایجڈ تھی، چار بچوں کی ماں تھی، بال ایک ایک بچے کے بعد جھڑتے گئے اور ہلکے ہو گئے، اس لیے ان کے لیے کافی تھا کہ وہ پانی ڈال لیں، لیکن حضرت عائشہ کو آپ نے کچھ اور بتایا اس لیے کہ ان کے بال تھک ہوں. اگر کوئی آپ کو یہ آ کے کہے، اور لوگ کہیں گے کہ دیکھیں کتنی کنٹرڈکشن ہے حدیث میں، ایک حدیث میں لکھا یہ کر لو اور ایک میں لکھا وہ کر لو، لیکن دونوں مختلف مواقع پر دو فتوی کیوں دیے گئے؟ اس لیے کہ دونوں کے حالات مختلف ہیں. اب ہر شخص اپنے آپ کو دیکھے کہ وہ کہاں فٹ ہوتا ہے. اگر آپ کے بال اس نوعیت کے ہیں کہ پانی اندر آسانی سے چلا جاتا ہے، ہلکے ہو چکے ہیں، پڑ پڑ کے اڑ گئے ہیں، تو اس میں کیا ہے، آپ کے لیے آسانی ہو گئی. لیکن اگر ابھی تک آپ ینگ ہیں، ماشاءاللہ خوب بالوں والے ہیں، تو پھر آپ بال کھول کے اچھی طرح سر دھوئیں. غسل حیض یا غسل جنابت یا عام غسل کے دوران کلمہ شہادت پڑھنا یا ایمان کی صفات پڑھنا سنت سے ثابت نہیں. یعنی غسل اور طہارت کا تعلق پراپر طریقے سے ہے کہ پانی پورے جسم کو پہنچ جائے اور کوئی جگہ خشک نہ رہے، زبان سے کچھ بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں. جمعے کے روز غسل کرنا مسنون ہے، پسندیدہ ہے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاء احدکم الجمعہ فلیغتسل، متفق علیہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی نماز جمعہ کے لیے آئے تو غسل کر کے آئے. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے، کیونکہ ایک بڑی گیدرنگ ہوتی تھی اور اس میں لوگوں کو ایک تکلیف ہوتی تھی پسینے وغیرہ کی بو سے، جب تک کہ دوسرے صاف ستھرے ہو کرنا. ابتدا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لازم کر دیا، لیکن بعد میں جب لوگ عادی ہو گئے تو پھر اس کے بعد اتنی سختی نہیں کی جاتی تھی. میت کو غسل دینے کے بعد غسل کرنا مستحب ہے، لازم نہیں، فرض نہیں، پسندیدہ ہے. مسنون جو ہے اس کا درجہ مستحب سے زیادہ ہے. ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من غسله الغسل ومن حمله الوضوء، رواہ الترمذی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میت کو غسل دینے کے بعد غسل ہے اور میت اٹھانے کے بعد وضو ہے. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. غیر مسلم اسلام قبول کرے تو اس پر غسل کرنا واجب ہے. اب ایک اور ٹرم آگے. ان قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ انہ اسلم فامرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یغتسل بماء وسدر، رواہ احمد و ابو داود والنسائی والترمذی. حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب وہ اسلام لائے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پانی اور بیری کے پتوں سے غسل کرنے کا حکم دیا. اسے احمد، ابو داود، نسائی، ترمذی نے روایت کیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بعد مثلا ایک شخص دن کے 10 بجے کلمہ پڑھتا ہے، چند گھنٹے، 2-3 گھنٹے کے بعد ظہر کی اذان ہو جاتی. اب اس کے لیے کیا لازم ہے کہ وہ نماز پڑھے؟ نماز نہیں ہوتی جب تک کہ انسان صحیح طور پر پاک نہ ہو. پاک ہونے کے لیے غسل ضروری ہے، اس لیے مسلمان ہونے پر غسل لازم ہے تاکہ عبادات صحیح طور پر ادا ہو سکے. غسل کے لیے پردے کا اہتمام کرنا ضروری ہے. انیالا بن امیہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا یغتسل بالبرازی فصعد المنبر فحمد اللہ واثنى علیہ وقال ان اللہ عز وجل حلیم حی ستیر یحب الحیاء والستر واذا اغتسل احدکم فلیستتر، رواہ ابو داود والنسائی. حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کھلے میدان میں برہنہ نہاتے دیکھا،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف لائے، اللہ کی حمد و ثنا کی اور فرمایا، اللہ عز و جل بڑا حوصلے والا اور شرم والا ہے، حجاب اور حیا کو پسند فرماتا ہے، لہذا جو کوئی غسل کرنا چاہے پردہ کر کے غسل کرے۔ اسے ابو داؤد اور نسائی نے روایت کی۔ اسی لیے اجتماعی حمام جس میں بہت سارے لوگ مل جل کر نہائیں یا سوئمنگ کریں یا پھر کسی بھی سی سائڈ پر بکنیز پہن کر اچھل کود کریں تو یہ درست نہیں۔ عورت کے لیے کسی دوسری عورت کو اور مرد کے لیے کسی دوسرے مرد کو غسل کرتے ہوئے دیکھنا منع ہے۔ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تنظر المرأة الى عورة المرأة ولا ينظر الرجل الى عورة الرجل، رواہ ابن ماجہ۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی عورت کسی دوسری عورت کا ستر نہ دیکھے، کوئی مرد کسی دوسرے مرد کا ستر نہ دیکھے۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ غسل یا وضو کرتے ہوئے پانی کے استعمال میں احتیاط کرنی چاہیے۔ ان انس رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتودأ بالمد ویغتسل بالصاع الى خمسة امداد، متفق علیہ۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کے لیے ایک مد پانی نصف لیٹر سے کچھ زیادہ، ہاف لیٹر سے تھوڑا سا زیادہ، اور غسل کے لیے ایک سا پانی تقریباً ایک لیٹر سے پانچ مد پانی تقریباً تین لیٹر تک استعمال کرتے تھے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ جی ہاں، ہم تو بالٹیاں اور ٹب بہا دیتے ہیں، ٹینک خالی کر دیتے ہیں، ٹینکرز منگواتے ہیں۔ دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے یہی بات کہی تو آپ نے فرمایا، خواہ تم دریا کے کنارے ہو پھر بھی ضرورت پہ استعمال کرو۔ آج آپ دیکھیں کہ کس قدر یہ پرابلمز ہو رہے ہیں وسائل ریسورسز کے مس یوز کرنے کی وجہ سے، جتنی پولوشن ہو رہی ہے اور جتنا نقصان ہو رہا ہے، اس میں ضرور کوئی حکمت ہے۔ چلیے، ہم اگر اتنا نہیں تو ایٹ لیسٹ کچھ تو بچت کر سکتے ہیں، کوشش کرنے پر ہو بھی سکتا ہے۔ ایسا ہے کہ ہمارے ہاں عادت کیا ہے کہ آپ ٹوتھ پیسٹ لگاؤ، برش کو آہستہ آہستہ ٹیپ کھول دو، وہ کھلی رہے، آپ برش کرتے رہیں، شیشہ دیکھتے رہیں، ادھر ادھر دیکھتے رہو، کھلی ہے۔ تسلی کیا ہے کہ اب جب ایک دم ضرورت پڑے گی تو کھولنی نہیں پڑے گی۔ اچھا، اسی طرح اگر آپ نے چولہا جلا دیا ہے ایک دفعہ تو کھلا رہے، گیس جلتی رہے، دوبارہ پھر ایک تیلی ضائع ہوگی۔ یا یہ کہ اب کون ماچس کھولے اور اس میں سے، یا لائٹر آن کرے، پریس کرے اور اسے اٹھائے اور لگائے، تو بہتر ہے کھلا رہے۔ جتنی دیر دو چار پانچ گھنٹے کچن میں کام ہو رہا ہے، بس جل رہی ہے جل رہی، تو یہ سب چیزیں اسراف میں آ جاتی ہیں۔ ایسا کرنا جو ہے وہ دوسرے انسانوں کے حق کو مارنا ہے۔ پھر اسی طرح باتھ روم میں کوئی نہیں، بس بجلی جلتی رہے، اس لیے کہ پھر کبھی جانا پڑا تو پھر کون بٹن آن کرے گا۔ تو اس سے آپ دیکھیں کہ بے وجہ ایک تو بل پے کرتے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ ریسورسز ضائع ہوتے ہیں۔ ہمارے ملک میں پہلے ہی بجلی کی کمی ہے، بہت سے گاؤں دیہات وغیرہ کو بجلی کیوں نہیں مل رہی، اس لیے کہ بجلی ہے نہیں۔ اسی طرح بعض اوقات لوڈ شیڈنگ ہو جاتی، کیوں کرنی پڑتی ہے لوڈ شیڈنگ؟ اس لیے کہ ہم احتیاط سے استعمال نہیں کرتے۔ تو ہر چیز اپنی ضرورت اور حد کے اندر ہو تو وہی بہتر ہے۔ یعنی بخل اور کنجوسی کے لیے بھی نہیں کہا گیا کہ اب اگر ضرورت ہے تو آپ لائٹ نہیں جلائیں کہ بجلی کا بل دینا پڑے گا، یا یہ ہے کہ یہ ضائع ہو رہی ہے، نہیں۔ ضرورت اگر تھوڑی روشنی کی، تھوڑی زیادہ تو زیادہ، اس سے زیادہ کی ضرورت ہے اس سے زیادہ، لیکن ضرورت ہو۔ مگر بلا ضرورت، بے وجہ، صرف شان و شوکت کی نمائش کے لیے اور دکھاوے کے لیے وسائل کو ضائع کرنا، یہ اسلامی طریقہ نہیں۔ مسنون طریقے سے غسل کرنے کے بعد وضو کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يتودأ بعد الغسل، رواہ ابو داود والترمذی وابن ماجہ والنسائی والحاکم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کے بعد وضو نہیں کیا کرتے تھے، کیونکہ غسل شروع ہونے سے پہلے سب کچھ استنجا بھی کر لیتے، وضو بھی کر لیتے اور پھر صرف پانی بہاتے تھے۔ اسے ابو داود، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی اور حاکم نے روایت کیا۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ انسان اس کے بعد اگر نماز پڑھنا چاہے تو نماز بھی پڑھ سکتا ہے۔ ہمارے ہاں تو یہ تصور ہے کہ سر سے دوپٹہ اترا تو وضو ٹوٹ جائے گا، یا یہ ہے کہ اگر کپڑے چینج کیے تو وضو ٹوٹ جائے گا، تو کپڑے چینج کرنے سے اور سر کے دوپٹہ اترنے سے وضو نہیں جاتا، اور اس کے لیے یہی دلیل ہے۔ جی، پسندیدہ یہی ہے کہ ہر کام میں دایاں طرف استعمال کیا جائے۔ اسی طرح نہاتے وقت اگر جیسے بازو پہ صابن لگا رہے ہیں تو پہلے رائٹ سائڈ پہ لگائیے، ہاں، پھر دوسری طرف آ جائے۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ پہلے اگر ہاف اوپر والے کو اگر آپ پہلے دائیں اور پھر بائیں پہ کر لیا، پھر دائیں ٹانگ اور بائیں اس پہ کر لیا، یا سارا اوپر سے نیچے تک رائٹ پہلے کر لیں پھر پورا لیفٹ کر لیں، تو جیسے بھی آسانی ہو۔ جی ہاں، پانی کا بھی حساب ہوتا ہے۔ ان کا سوال یہ ہے کہ شاور کے نیچے کھڑے ہو کر عموماً نہایا جاتا ہے تو کیا نہا سکتے ہیں؟ نہا سکتے ہیں، ایسی کوئی پابندی نہیں کہ آپ بیٹھ کر ہی نہائیں، اور خاص طور پر جب آپ جسم پہ پانی بہائیں گے تو بیٹھ کر پانی کیسے بہے گا، وہ تو پوری طرح پاک نہیں ہو سکتے، منع نہیں کیا گیا۔ ایک بات یاد رکھیے، اس میں بڑی آسانی رہے گی آپ سب کو، کہ ناپاکی دو طرح کی ہوتی ہے،
جنابت اور اسی میں جنابت کی دو بڑی وجوہات ہیں، انٹرکورس اور احتلام، یہ جنابت میں آ جاتی ہیں دونوں چیزیں، ٹھیک ہے، یہ غسل کو واجب کرتی ہیں. اور دوسری بڑی ناپاکی کیا ہے؟ حیض. ان دونوں کے بعد، یعنی جنابت اور حیض دونوں کے بعد، نہانا فرض ہے، لازم ہے، الا یہ کہ کوئی بیمار ہو. اس صورت میں کیا ہے؟ تیمم ہے. واضح. جمعہ کے دن نہانا مسنون ہے، مسلمان ہونے کے بعد نہانا واجب ہے، مردے کو غسل دینے کے بعد نہانا مستحب ہے. عام طور پر پاکیزگی اور صفائی ستھرائی کے لیے نہانا بھی مستحب ہے، اچھا ہے، انسان کی کیفیت زیادہ بہتر ہوتی ہے بنسبت اس کے کہ انسان میلا کچیلا رہے. اتنی بات سمجھ میں آ گئی. اب جو فرض غسل ہے، کون کون سا؟ جنابت اور حیض دونوں کا فرض غسل. اس میں آپ دیکھیے کہ پھر دو تین چیزیں لازم ہیں. ایک یہ ہے کہ وضو کی طرح کا وضو ہو. وضو سے مراد کیا ہے؟ کلی اور ناک میں پانی ڈالنا، باقی تو سارا آپ دھو ہی لیتے ہیں. اگر آپ وضو نہیں کریں گے، کلی اور ناک میں پانی نہیں ڈالیں گے، تو آپ کا پاک ہونے کا غسل نہیں ہوگا. اور دوسری بڑی شرط کیا ہے؟ سارے جسم پہ پانی بہانا، کہ ایک بال جتنی جگہ بھی خشک نہ رہے. اگر کوئی چیز بھی جسم کو لگی ہوئی ہے تو اس کو اتار دیجئے، ہٹا دیجئے، صاف کر دیجئے. اور اس کے بعد بعض وقت لوگ نیل پالش وغیرہ اتارتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے، سامنے سامنے سے اتار دیتے اور باریک حصے نہیں دیکھتے کہ جو اندر تک لگی ہوئی ہوتی. اسلام نیل پالش کا دشمن نہیں ہے. اگر آپ نے آٹا گوندا ہے اور آٹا آپ کے ہاتھوں کے ساتھ سوکھ کے اندر کو ناخنوں میں لگ گیا ہے اور وہ نہیں آپ نے اتارا اور آپ نہا چکے، تو اس سے آپ کا غسل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. کلی اور ناک میں پانی ڈالنا، استنجا کرنا کہ ہر طرح کی نجاست اتر جائے، اور پورے جسم پہ پانی بہانا اس طرح کہ کوئی بال بھی خشک نہ رہے، یہ فرض غسل کے لیے. باقی مسنون غسل میں کیا ہے؟ اسی طرح ہی ہے طریقہ، لیکن بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی تو حرج کوئی نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں. مستحب غسل میں بھی، اور عام روزمرہ میں اگر آپ سر نہیں دھو رہے، صرف نیچے کا دھڑ جو ہے اس کو دھو رہے ہیں، تو بھی کافی ہے. ضروری نہیں کہ ہر دفعہ نہانے میں سر ضرور دھویا جائے. بعض لوگ نہیں دھو سکتے، بعض وقت پانی کی کمی ہوتی ہے، یا کسی اور مسئلے میں انسان سر کو بار بار گیلا نہیں کر سکتا، تو اتنا بھی کافی. جی ہاں، وہ پیر دھونا فرض نہیں ہے. اگر خاص طور پر نجاست لگی ہے تو دھو دیں، اور اگر آپ سمجھے کہ سب ٹھیک ہے، چپل پہنا ہوا اور کوئی چھینٹے ایسے نہیں پڑے، تو اوپر سے جو پانی آ رہا ہے اور وہ پاؤں تک بہ گیا، پاؤں ساتھ ہی دھل گئے اور پاؤں میں چپل ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے اگر الگ سے نہ بھی دھوئے جائیں. اگر جنابت، احتلام، حیض اور نفاس ان تمام طریقوں سے پاکی حاصل کرنے کے لیے ایک ہی طرح کا غسل کیا جائے گا، تینوں کا طریقہ الگ الگ ہے، ایک ہی طرح کا غسل. ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا مکمل طریقہ کیا ہے؟ طریقہ یہ ہے کہ پہلے ناپاکی کو تلاش کریں کہ ہے کہاں، اس کا نشان، داغ، کچھ بھی جب نظر آ جائے تو اس حصے کو الگ کر لیں باقی کپڑے سے. مثلا اگر اس پہ کچھ لگا ہوا ہے کہیں، تو میں پہلے دیکھوں گی کہ کہاں ہے. اچھا، یہ مل گئے، چلیے اب اس کو الگ پکڑ لیجیے باقی. ٹھیک ہے. پھر اس کو آپ ٹیپ کے نیچے کیا کریں، اس حصے کو آپ اچھی طرح مل لیں، رگڑ لیں اس کو. پہلے اس حصے کو کیا کریں، اچھی طرح دھوئیں، صابن لگائیں. پھر اس کے بعد کیا ہے کہ اس کے ذرا سے پیچھے والے حصے کو، کیونکہ پانی وہ اس کا پھیل کے پیچھے تک آ جاتا، لیکن یہاں سے پکا پکڑیں کہ پورے اس پہ نہ چلا جائے. پھر اس کے بعد ایک دفعہ پانی صاف ڈالیں اور اس کو اچھی طرح نچوڑ لیں. پھر اس کے بعد پھر نچوڑیں، پھر تیسری دفعہ، اور ذرا سا دیکھ لیں کہ پانی کیسا نکل رہا ہے، میلا یہ صاف مل گیا، کافی. کیا احتلام، مزی، لیکوریا، حیض ان تمام کے داغ والے کپڑوں کو ایک ہی طریقے سے پاک کیا جائے گا یا الگ الگ طریقہ؟ اس میں کوئی اور نجاست جس کا آپ نے نام نہ لکھا ہو، مثلا خون ہے یا یورین ہے یا کچھ اور، ان سب کو بھی اسی طرح پاک کیا. کیا لیکوریا کے نشان والے کپڑے ناپاک کپڑوں میں شمار ہوں گے؟ جی ہاں، اس لیے کہ یہ ڈسچارج بھی نجس ہے. میت اٹھانے کے بعد وضو ہے، کیا اس سے مراد میت کو کندھا دینا ہے؟ اس سے مراد تخت پر جب میت کو نہلا چکے ہوں اور کفن پہنانے کے لیے اس کو اٹھا کے ہاتھ لگا کے آپ رکھ رہے ہوں، کہاں، چارپائی وغیرہ پر، تو اس کے بعد وضو کر لیجیے. کیوں؟ ہو سکتا ہے اٹھانے میں آپ کے جسم پر کوئی ایسی چیز لگ گئی ہو، یعنی وہ ایک شک سا پڑ جاتا ہے نا کہ ہم نے اٹھایا ہے. اور اٹھانے سے مراد یہ نہیں کہ صرف آپ اس کے بال پکڑیں گے یا پاؤں پکڑیں گے. میت کو جب اٹھایا جاتا ہے تو اس میں اس کی بیک کے نیچے، اس کی ٹانگوں کے نیچے، پاؤں کی طرف سے یوں ہاتھ، جیسے بچے کو نہیں اس طرح کر کے ہاتھ نیچے سے ہاتھ دے کے رکھتے، ورنہ تو اس کی کمر ٹوٹ جائے، کیونکہ وہ تو سارا بوجھ ڈالے ہوئے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جس طرح ایک چھوٹے بچے کو آپ صرف گردن سے پکڑ کے نہیں اٹھاتے، یا گردن اور پاؤں سے پکڑ کے نہیں اٹھاتے، بلکہ کیا، نیچے سے ہاتھ دیتے. اب آپ دیکھیے کہ جب مردے کو نہلاتے ہیں نا، تو بسا اوقات مردے کے اندر سے مسلسل ڈسچارج ہوتا رہتا ہے، اور وہ ڈسچارج ناپاک ہوتا ہے، پیلا پانی عموماً نکلتا ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ موت کی جو شدت ہوتی، سختی ہوتی ہے، اس سے یورین پاس ہو جاتا ہے یا کوئی اور نجاست جسم سے نکل آتا، کیونکہ انسان ایک کشمکش کی حالت میں ہوتا ہے، شدید تکلیف کی حالت میں. تو جب جان نکلتی ہے تو
وہ ایک خوف. آپ دیکھیں نا کہ جب خصوصاً اگر مردے کے پاس ایسے فرشتے آئے ہوں کہ جو عذاب والے ہوں, تو ان کو دیکھتے ہی خوف زدہ ہو جاتا ہے. تو اس خوف میں, جیسے آپ نے دیکھو کہ بعض بچوں کو مار پڑے تو پیشاب نکل جاتا ہے ان کا, ہوتا ہے نا خوف کی حالت میں. تو اس طرح بسا اوقات کچھ ڈسچارجز ہوتے. بعض اوقات مردہ کسی زخم یا پیٹ کی بیماری میں مبتلا ہو, تو نہلانے کے بعد, غسل دینے کے بعد, یا بعض اوقات قتل وغیرہ کا مسئلہ ہوتا ہے, کوئی خون نکل رہا ہوتا ہے, تو نہلا چکنے کے بعد بھی قبر میں لے جانے تک ڈسچارج ہوتا چلا جاتا. اٹ ڈپینڈس. اب جب آپ اس کو اٹھاتے ہیں اس تخت سے, اسٹریچر پہ یا اس میت کی جو چارپائی ہے اس پہ ڈالنے کے لیے, تو پھر انسان کے دل میں ذرا تصور ملائیں کہ آپ نے کسی مردے کو ہاتھ لگایا, اس کے بعد آپ کی فیلنگ کیا ہوگی؟ جیسے آپ کو کچھ لگ گیا, یہ فیلنگ آتی ہے نا جب آپ مردے کو ہاتھ لگاتے ہیں, تو آٹومیٹیکلی ایک نفسیاتی کیفیت ہوتی ہے انسان کی کہ کچھ مجھ کو لگ گیا ہے. کئی لوگ تو ہاتھ ہی نہیں لگاتے کہ شاید مجھے یہ پکڑ ہی نہ لے. تو یہ جو اندر ایک نفسیاتی خلل سا آتا ہے نا انسان کے, اس کا ازالہ کیا ہے؟ اگر نہلایا تو چھینٹے پڑیں گے اپنے اوپر, تو نہا لیں آپ خود بھی تاکہ دل سے سب خلش دور ہو جائے. اور اگر آپ نے نہلایا نہیں, صرف اٹھانے میں مدد دے کے رکھا ہے, تو آپ وضو کر لیں تاکہ آپ کے اندر کی کیفیت درست ہو جائے اور آپ کی نماز میں دل لگے. یاد رکھیے کہ جو غسل اور وضو کی جتنے بھی مواقع ہیں, یہ سارے اسی لیے ہیں کہ انسان کی نماز میں سکون آئے. عام حالت میں بھی جو وضو کرنے کے لیے کہا جاتا ہے نا, تو آپ دیکھیں کبھی ہم کھا پی رہے ہوتے ہیں, کبھی ہم ہنس رہے ہوتے ہیں, کبھی ہم دنیا میں انوالو ہوتے ہیں, تو پھر جب ہم نماز کے لیے جاتے ہیں تو وضو نماز کی تیاری ہے, اس کے خشوع خضوع میں ہیلپ کرتا ہے, اس لیے یہ حکم دیا گیا. لیکن اگر کوئی نہیں کرتا وضو, تو کوئی گناہ کا کام نہیں ہے. جی نہیں, مردے کا سطر تو نہیں کھولیں گے, لیکن اس کے باوجود جسم سے اگر کچھ رس رہا ہے, بعض بیماریوں میں رستا ہے, بعض حالات میں رستا ہے, کوئی بھی ریزن ہو سکتا, تو کوئی بھی چیز جو مردے کے جسم سے نکل رہی ہے وہ پاک نہیں ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو اس کو دھو لینا چاہیے. یہ جو آپ کو دعائیں سکھائی گئی نا صبح شام کی, اس میں ایک دعا آتی ہے نا, اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ, اور پتہ اللہم استر عوراتی وآمن روا. اس دعا کو وہ توجہ سے مانگا, اللہم استر عوراتی, اللہ میرے شرم والے حصوں کو, چیزوں کو ڈھانپ دے, میری شرم کی چیز کسی کے سامنے نہ کھلے. اور اسی لیے کہتے ہیں نا کہ جس نے کسی میت کا عیب چھپایا, اللہ تعالیٰ اس کا عیب چھپائے گا. میت کا کوئی عیب نظر آئے, عیب سے مراد کیا ہے کہ مثلا نہلایا اور اگر اس کے جسم سے کوئی نجاست نکلتی ہے دیکھی, یا کوئی داغ دیکھا, یا کوئی بھی چیز دیکھی ہے, یا کوئی نقص دیکھا, تو انسان سب کو بتاتا پھرے کہ میں نے فلاں کو نہلایا تھا اور اس کے اندر میں نے یہ دیکھا تھا. نہیں, کبھی نہیں, ہونٹ نہ کھلے. زندہ انسان کے عیب کے لیے بھی نہیں کھلنے چاہیے, اور مردہ کی تو اور احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ زندہ تو کبھی نہ کبھی اپنی صفائی پیش کر دیتا ہے, یا اس کا حال اچھا ہو جاتا ہے تو وہ اس کے بارے میں سوچ لوگوں کی بہتر ہو جاتی. لیکن مرنے والا تو بس پھر اس کا آخری سفر ہے نا, آخری وقت ہے, اس لیے اس کے بارے میں تو کوئی چیز ایسی دیکھی جائے بالکل ذکر نہیں کرنا چاہیے. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ گھر والوں کو شریک ہونا چاہیے غسل دیتے وقت, صرف پروفیشنلز پہ نہیں چھوڑ دینا چاہیے. ایک تو وہ صفائی وغیرہ کا صحیح اہتمام نہیں کرتے, دوسرا یہ کہ ان کو اتنی دلچسپی کہاں کہ مردے کو احتیاط سے ہاتھ لگائیں, اور تیسرا یہ ہے کہ کوئی عیب دیکھ لیں تو کیا پتا کہاں کہاں بتائیں. احترام ہے نا, احترام ہے اس کا بھی, یہ نہیں کہ اگر وہ مر گیا تو اب آپ جیسے چاہیں اس کے ساتھ بدتمیزی سے کام کریں. احترام سے. کیا ڈاکٹر سے اندرونی چیک اپ کے بعد نہانا چاہیے؟ نہیں, اس سے نہانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن وضو کرنا ہو. کیا دوران حیض نہانا منع ہے؟ کوئی منع نہیں ہے, ڈیورنگ پیریڈز نہا سکتے ہیں. اٹ ڈپینڈس. بعض لوگوں کو نہانے سے تکلیف ہوتی ہے, بعض کو نہانا زیادہ اچھا رہتا ہے, اپنی اپنی عادت کے مطابق کر لیجیے. عورتوں اور مردوں کے غسل کرنے کے جو فرائض ہیں اس میں کوئی فرق نہیں. اچھا, یہ ان کو مشکل پتہ کیوں پیش آ رہی؟ اس لیے کہ بعض احادیث مکمل ہیں, بعض احادیث میں صرف ایک مسئلہ بیان کیا ہے. تو اسی لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں نا کہ جز کو دیکھ کر یہ نہ سمجھے کہ کل اسی کے اندر ہے. کیا ننگے بدن پر وضو ہو جاتا ہے؟ یہ ابھی میں نے کیا کہا ہے, جنابت میں ایک ہی دن دو بار غسل کرنا پڑ جائے تو اس کے لیے کیا رخصت ہے کہ صرف نیچے والا حصہ دھو لیا جائے؟ نہیں, کوئی رخصت نہیں ہے. جب جنابت کی حالت ہو تو نہانا ہوگا نماز کے لیے. استحاضہ کے دوران اگر مسلسل بلیڈنگ ہو رہی ہو تو ہر نماز کے وقت صرف وضو کرنا کافی ہوگا یا سینیٹری ٹاول بھی بدلنا ہوگا؟ بدلنا ہوگا, کیونکہ پچھلے نجس خون میں نماز نہیں ہو سکتی, الا یہ کہ آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ جہاں آپ کوئی موقع نہیں پاتے, سفر کی حالت ہے یا کوئی ایسی جگہ ہے کہ جہاں بہت مشکل ہے, تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, لیکن عام حالات میں چینج کرنا ہوگا. یہ کسی نے لکھا ہے کہ مسئلہ 105 میں جو حدیث بتائی گئی, اس میں تو جینیٹکس کا بنیادی اصول لا آف ڈومیننس بتایا گیا ہے جو 19ویں صدی میں پتا چلا, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے بتا دیا. یہ جو مسئلہ تھا نا, مرد عورت کے نطفے سے جو بھی غالب آئے بچہ اس کی شکل کا ہوتا ہے. مردے کو نہلانے کے بعد اگر خود نہ نہا سکیں,
یعنی کوئی ایسی جگہ نہ ہو جہاں غسل کر سکے، تو کیا صرف وضو کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں جبکہ نماز کا وقت ہو جائے یا نماز قضا کر دیں؟ میں نے بتایا ہے کہ یہ نہانا جو ہے فرض نہیں ہے، نہا لیں تو بہت اچھا ہے، اگر نہیں نہا سکتے تو وضو کر کے نماز پڑھ لیں بس۔